بات قبول ہی نہیں کہ پاکستانی فوج نے ایک اتنا بڑا مارکہ مارا کہ پاکستان، چین، امریکہ اور افغانستان نے مل کر ایک امن کا راستہ نکالا، اور را جو ہے پچھلے کئی مہینوں سے انڈر پریشر اور ڈپریشن ہے کہ چائنا کوریڈور کے بعد یہ جو مذاکرات کا ایک راؤنڈ ہوا، اور اس کی ٹائمنگ جو ہے، سیاست میں ٹائمنگ بڑی اہم ہوتی ہے، ٹائم از دا موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر ان پالیٹکس، اور یہ کل جو مذاکرات کا راؤنڈ چلنے والا تھا اور ایک مری میں جب کامیاب رول چلا، اس میں آپ یہ دیکھیں حقانی گروپ کی بھی سپورٹ حاصل تھی جی، اس میں ملا عمر کے ساتھ کی بھی سپورٹ حاصل تھی ان کے گروپ کی، اور ایسے وقت میں ایک خبر کو جو لیک کیا وہ بیسیکلی را نے کیا، پہلے امریکہ اس معاملے میں ہچکچا رہا تھا، جب اس نے دیکھا کہ داعش کا مسئلہ بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے اور داعش کا مسئلہ نہ بہت تیزی سے پھیل جائے، تو وہ مجبور ہو گیا کہ اس ایک ٹرائنگل میں بھی اپنا ایک کردار ادا کرنے کے لیے، وہ دل سے اس میں شامل نہیں تھا، اور افغانستان جو ہے وہ ایک ایسا آپ کہیں کہ ایسا علاقہ جہاں سے امن کی فضا آنے لگی تھی، اور جو اس سارے خطے میں ایک امن کی فضا بن سکتا تھا، اس نے ایک عجیب ٹرن لیا، اور ایسے موقع پر اس خبر کو لیک کروایا گیا۔